خواتین حضرات، انشاءاللہ تھوڑی دیر میں ہم گزرنے والے ہیں، آپ سے گزارش ہے کہ اپنے فاصلے بند مار دیجیے، نشست کی پشت سیدھی رکھیں اور کھانے کی میز صحیح طریقے سے بند کر لیں. اس بات کا خیال رہے کہ لرننگ کے بعد کھڑکی کے پردے کھلے رکھیں. شکریہ. Ladies and gentlemen, we shall soon be landing. Kindly fasten your seat belt, bring seat backs to an upright position, hold back your wheel tables and keep the window shutters open. Thank you.